औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एलीट न्यूज़ और एलीट न्यूज़ के प्रोग्राम एलीट स्पोर्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इमरान ज़िया। इस टाइम हम मौजूद हैं गोजरा के इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में। इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं कराची से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मेहमान प्रोफेसर मोहम्मद जावेद इकबाल साहब। हम उनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, आप माशाल्लाह पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ हॉकी के बानी भी हैं, आप पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ हॉकी के एजाज़ी सेक्रेटरी जनरल भी हैं, तो आप माशाल्लाह दो दो ओहदे लेके बैठे हुए हैं। तो आप बताइएगा कि ये दो दो ओहदों के पीछे क्या राज है? देखिए, ओहदे दो नहीं है, बानी होना ये मेरे लिए एक एजाज़ है कि मैंने एक बुनियाद रखी, और सेक्रेटरी जनरल होना ये एक ओहदा है। तो ओहदे दो नहीं है, एक ही ओहदा है, और इसके पीछे ज़ाहिर राज कुछ भी नहीं है। ये दोस्तों की मोहब्बत है कि उन्होंने कहा कि एज ए सेक्रेटरी जनरल आप खुद काम करेंगे। बिल्कुल सही। आप माशाल्लाह कराची से गोजरा तशरीफ़ लेके आए हैं, आपके कुछ इग़राज़ मकासद भी होंगे गोजरा आने के। तो क्या गोजरा की मट्टी हॉकी के लिहाज से इतनी ज़रख़ेज़ है कि इसकी खुशबू या इसकी कशिश आपको गोजरा में खींच लाई, या कि आपका गोजरा आने का कोई और मकसद है? जी, गोजरा आने का आपकी बात 100% दुरुस्त है। बहुत अरसे से जी चाहता था, यहाँ की कशिश बार बार खींचती थी, लेकिन ज़ाहिर मसरूफियत आड़े आती थी। फिर कोई बहाना भी दरकार होता है मुलाकात के लिए। तो वो कशिश भी थी, और हमने इस लॉकडाउन के दौरानिए में स्किल्स के हवाले से आल पाकिस्तान अंडर 16 और अंडर 12 स्किल्स कंपटीशन हमने ऑनलाइन मुनक़िद करवाया था, जिसमें 850 के लगभग पार्टिसिपेंट्स थे बच्चे, और उनमें जो अंडर 12 की कैटेगरी थी उसमें पहली पोजीशन आपके गोजरा शहर का एक बच्चा शावेज़ खावर ने हासिल की। तो यहाँ आने का मोहब्बत के अलावा एक मकसद ये भी था कि हम उस बच्चे को इनाम व एज़ाज़ दे सकें। तो हमने आज उसके लिए सनद और इनामात वगैरह का सिलसिला किया है यहाँ इस स्टेडियम में। तो ये एक बुनियादी मकसद हमारा यहाँ आने का था। अच्छा, तो अब थोड़ा सा आपको मैं गोजरा के हवाले से भी कुछ पूछना भी चाह रहा हूँ और कुछ बताना भी चाह रहा हूँ कि गोजरा की जो हॉकी है, इसके जो यहाँ पर बानी है उस्ताद असलम रोड़ा साहिब, वो पूरी दुनिया में किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। जी, उनके बारे में आप भी जानते होंगे। तो ये गोजरा पाकिस्तान का एक वाहिद ऐसा शहर है जिसने हॉकी के लिहाज से 130 से ज़ायद ओलंपियन पाकिस्तान को दिए हैं। तो आप ये बताइएगा कि आपने गोजरा में आकर क्या महसूस किया? जी, मुझे बहुत खुशी हुई है। ज़ाहिर है मेरा पहला दौरा है गोजरा का। मैंने स्टेडियम विज़िट किया तो मुझे बहुत खुशी हुई कि स्टेडियम आबाद है। देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त हॉकी की सूरत हाल ये है कि ग्राउंड्स अब वीरान हो चुके हैं। बहुत बड़ी मुश्किल से चंद एक शहर ऐसे हैं कि जहां ग्राउंड्स पर बच्चों की कुछ तादाद नज़र आती है, और खुशी की बात ये गोजरा आज भी वैसे ही शादो आबाद है जो एक ज़माने में हुआ करता था। तो मुझे तो बेइंतहा खुशी और मुसरत हुई गोजरा में आज बच्चों को प्रैक्टिस करते हुए देखकर। बिल्कुल। अच्छा, ये आप बताइएगा कि आपने जो ग्रास रूट लेवल पे अपने जो मुकाबला जात करवाए हैं, ये आपका मुकाबला पहला है जो पाकिस्तान में आपने करवाया जो ऑल पाकिस्तान है, या इसके अलावा भी आप पहले इसमें कुछ इस तरह के कुछ सेगमेंट करवा चुके हैं? देखिए, ये कोविड-19 की जो एक सूरत हाल पूरी दुनिया को दरपेश हुई, और पूरी दुनिया लॉकडाउन की तरफ चली गई, हर चीज़ बंद हो गई, लोग सीज़ होकर रह गए, घरों में महदूद होकर रह गए। तो इसमें ये चूँकि पहली बार दुनिया को इसका सामना करना पड़ा, तो इसमें ये ज़ाहिर सी बात है हमारा भी ये पहला तजर्बा है कि हमने इस सूरत हाल में महसूस किया कि बच्चों की, बड़ों की इम्यून सिस्टम को हम बिल्डअप करें और उसको बढ़ाएं। तो उसमें हमने ये किया कि हमने ये ऑनलाइन एक कंपटीशन मुनक़िद किया, और हमारे लिए एक बड़े एज़ाज़ की बात ये भी है कि हमारे इस ऑनलाइन कंपटीशन को दुनिया में वाहिद स्पोर्ट्स कंपटीशन की हैसियत से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिकग्नाइज़ भी किया। ना सिर्फ रिकग्नाइज़ किया बल्कि उन्होंने हमसे सारी तफसीलात तलब की, हमने सारी तफसीलात इसकी भेजी हैं, और उन्होंने इसे सबमिट करवाया यूएनओ में, जहां से वो दुनिया के तमाम ममालिक को वो आगाह करेंगे कि देखिए, जब इस किस्म की हंगामी सूरत हाल दरपेश हो तो इस अंदाज से भी स्पोर्ट्स को प्रमोट किया जा सकता है। तो ये हमारे लिए भी और पूरे पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है।
گوجرا کے اندر جو گوجرا کے آپ نے جو کمپٹیشن میں جو ون کیا ہے، شاہزیب خاور جو ہے، شاریز خاور جو ہے، انہوں نے جو کمپٹیشن ون کیا ہے اس میں کتنے کھلاڑیوں نے حصہ لیا تھا؟ جی، اس میں ہمارے پاس ہماری 2 کیٹیگریز میں یہ مقابلہ تھا، انڈر 16 اور انڈر 12۔ انڈر 16 اور 12 دونوں ملا کے کوئی 850 کے لگ بھگ بچوں نے حصہ لیا تھا، اور اس میں کوئی 86 بچے ایسے تھے جنہوں نے یہ انڈر 12 کی کیٹیگری میں آ گئے تھے۔ تو ہم نے پھر اس کو، پہلے تو ہم نے انڈر 16 کا ہی پروگرام تھا ہمارا، لیکن بعد میں جب 86 کی تعداد میں اتنی بڑی تعداد جب بچوں کی آ گئی تو ہم نے اس کو 2 کیٹیگری میں تقسیم کر دیا۔ تو 86 بچے تھے پورے پاکستان سے، جس میں آپ کے گوجرا کا جو بچہ ہے شاویز خاور، اس نے بہت اچھی اور خوبصورت پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، جس کی بنا پر وہ پاکستان بھر میں پہلی پوزیشن کا حقدار ٹھہرا۔ یعنی کہ ماشاءاللہ پاکستان میں جس طرح کے ہاکی کے پلیئرز ہمارے جو بڑے ہیں وہ دنیا میں نام پیدا کر چکے ہیں، اور اپنی کارکردگی اور اپنی صلاحیت اور اپنے جو ہیں ٹیلنٹ کا لوہا پوری دنیا میں منوا چکے ہیں، تو اس لحاظ سے ہمارے بچے بھی پھر کسی طرح سے کم نہیں ہوئے۔ کوئی شک کی بات نہیں، بات بالکل درست ہے۔ دیکھیے، یہی بچے کل کو بڑے ہونے ہیں، اور یہ جو آپ کے جو بڑے بڑے اولمپئنس، جن بڑے نام 130 کے لگ بھگ انٹرنیشنل اور اولمپئن پلیئرس جو گوجرا نے دیے، ظاہر سی بات یہ بھی گراس روٹ سے لیول سے اٹھ کر اور اس اولمپئن کے مقام تک پہنچے ہیں۔ تو یہی بچہ میرا خیال ہے، اور اس جیسے اور بھی بہت سارے بچے، اگر اسی طریقے سے محنت ان پر کی جائے اور یہ خود بھی دلچسپی لیں اور محنت کریں۔ اور مجھے ایک اور خوشی یہاں گوجرا میں آ کر ہوئی کہ پاکستان میں اب بہت کم یہ رواج ہے کہ مارننگ سیشن ہوتے ہیں، اور آپ بھی جانتے ہیں اور اسپورٹس سے متعلق سب لوگ جانتے ہیں کہ جہاں مارننگ سیشن نہیں ہوتا کھلاڑی بنتا نہیں ہے۔ کھلاڑی کے لیے بہت ضروری ہے، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اتنی بڑی تعداد بچوں کی گراؤنڈ میں موجود ہے، اور سب وہ انڈر 16 ہے، گراس روٹ لیول انڈر 12 ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں ایک اور کنفیوژن ہوتی ہے کہ ہم 16 17 کو سب کو گراس روٹ لیول سمجھتے ہیں۔ دنیا بھر میں ایک اسٹینڈرڈ گراس روٹ لیول کا یہ ہے کہ انڈر 12 بچہ گراس روٹ لیول ہوتا ہے۔ تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ گراس روٹ لیول واقعتاً مجھے یہاں نظر آیا۔ آپ کو میں ایک اور بات بتاتا ہوں کہ گوجرا کی جو سب سے خوشائن بات ہے کہ پاکستان کی وومنز کی جو ہاکی ٹیم ہے نا، اس کے بھی موسٹلی پلیئر انکلوڈڈ کیپٹن وہ بھی گوجرا سے ہی تعلق رکھتے ہیں۔ آپ نے صبح کے سیشن میں دیکھا ہوگا کہ یہاں پر لڑکیاں بھی اسی طرح سے ٹریننگ کر رہی ہیں جس طرح سے لڑکے ٹریننگ کر رہے ہیں۔ تو کیا اس طرح کا ماحول آپ نے پاکستان کے دوسرے شہروں میں بھی دیکھا ہے؟ دیکھیے، اس قسم کا ماحول ویسے تو بہت کم ہے، صرف کراچی میں نے دیکھا ہے کہ کراچی میں، اور ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر گھر میں بیگم کیپٹن ہوتی ہے اور آپ سارے کھلاڑی ہوتے ہیں، تو وہ اپنی جگہ کی بات درست ہے۔ لیکن کراچی کے بعد گوجرا اور کراچی، یہ 2 جگہ میں نے ایسی دیکھی ہیں کہ جہاں مارننگ سیشن میں بچیاں بھی حصہ لیتی ہیں اور بچے بھی حصہ لیتے ہیں، اور ایوننگ سیشن میں بھی دونوں کیٹیگری کے بچے موجود ہوتے ہیں، بچیاں بھی اور بچے بھی۔ یہ 2 شہروں میں، اس کے علاوہ مجھے کہیں اور نظر نہیں آیا۔ یعنی کہ اس کا آپ کا مقصد یہ ہے کہ اب ہمارے بڑے بچے اور خواتین بھی کھیلوں میں پیش ہیں؟ جی بالکل۔ اچھا، آپ جو آپ کا ادارہ ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ہاکی، اس کے تھوڑے سے ہمیں اغراض و مقاصد سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ کے فیوچر میں کیا پلانز ہیں، اور اس کے بیسک اغراض کیا ہیں اور اس کے مقاصد کیا ہیں جن کو لے کے چلیں اور جن سے بہتری آ سکے ہاکی کے لیے؟ جی دیکھیے، بنیادی طور پر تو ہم گراس روٹ لیول پہ کام کر رہے ہیں، یعنی انڈر 12 اور اس کے بعد انڈر 16، یہ 2 کیٹیگری ہمارے پاس ہیں جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں پورے پاکستان میں۔ لیکن ہم نے جو پروگرام طے کیے ہوئے ہیں ان میں کئی ایک پروگرام تو بہت خوبصورت اور بڑے شاندار ہیں، جسے اپریشیٹ آپ کی صحافی برادری بھی کرتی ہے اور عوامی سطح پر جسے بڑی پذیرائی ملی ہے۔ ایک ہمارا پروگرام ہے جسے ہم PIH ہیلتھ پروگرام کا نام دیتے ہیں۔ یہ بڑا ایک بنیادی سا پروگرام ہے، اور اس پروگرام کے تھرو ہم جتنے بھی ڈیزرونگ ہاکی پلیئرس، ڈیزرونگ ٹیکنیکل آفیشلس، ڈیزرونگ ہمارے وہ صحافی احباب کہ جو اسپورٹس کے لیے کام کرتے ہیں، ہم ان کے علاج معالجے میں اگر کہیں ان کو ضرورت پڑتی ہے اور وہ ڈیزرو کریں تو پھر ہم ان کے علاج معالجے اگر سنگل پینی سے لے کر 10 لاکھ تک چلے جائیں تو ہم وہ سارا کا سارا ہم اون کرتے ہیں۔ دوسرا ہمارا پروجیکٹ PIH ایجوکیشن پروگرام ہے، جس کے تحت ہم جو ہماری اکیڈمیز میں بچے کھیلتے ہیں وہ اگر ڈیزرو کرتے ہیں، ایجوکیشن حاصل نہیں کر سکتے اور ان کے ساتھ مسائل ہیں، تو ان کی ہم ایجوکیشن اون کرتے ہیں۔ اس وقت بھی ہم نے کوئی 17-18 بچوں کی 18 بچے ہمارے پاس ہیں جن کی ہم نے ایجوکیشن اون کی، ان کے لیے وظائف مقرر ہیں، ماہانہ بنیاد پر ہم ان کو پے کرتے ہیں اور وہ ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا جو مستقبل کے کئی ایک پروگرام ہے جس میں ہم
اسکول ہاکی پر فوکس کر رہے ہیں، اور ہم نے PIH اسکول ہاکی ڈیولپمنٹ پروگرام ہم نے شروع کیا ہے، جس میں ہم اسکولوں میں جائیں گے، اسکولوں کو ہم ٹولز فراہم کر رہے ہیں، اسکولوں کو ہم فری آف کاسٹ کوچنگ دے رہے ہیں، اور ہم ان کی ٹیمیں بنا کر ان کو پارٹیسپیشن کے مواقع بھی مہیا کر رہے ہیں، جس کا ایک واضح ثبوت ہمارے پاس، ہم PHG کے نام سے انٹر اسکول کا ایک سلسلہ ہم پورے پاکستان میں ہم شروع کر رہے ہیں۔ کراچی تو 4 سال سے ہم کر ہی رہے ہیں، لیکن اب ہم اس کو پورے پاکستان میں پھیلا رہے ہیں۔ PHG کا مطلب ہوتا ہے پاکستان ہاکیز گلوری اسکول ٹورنامنٹ۔ اس ٹورنامنٹ کے تھرو ہم جہاں گیم کو پروموٹ کریں گے، وہاں ہمارا جو گلوریس پیریڈ ہے، ہم بچے کو اس سے کنیکٹ کرنا چاہیں گے، تاکہ بچہ اس فتح کی طرف جائے، اس سنہری ماضی کی طرف جائے کہ جو ہمارے لیے ایک اعزاز، آنر تھا، اور وہ جب تک ہم اس کو لوٹانے کے لیے اس بچے کو پروموٹ کریں گے، تاکہ یہ بچہ اس کو دیکھ کے پھر وہ دور واپس لانے کی کوشش کرے۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں ایک پورے پاکستان میں کمی ہے کہ ریکارڈ مینٹین نہیں ہوتا، اور ایتھینٹک ریکارڈ مینٹین نہیں ہوتا۔ اس کے لیے ہم پبلشنگ کی طرف گئے ہیں، ہم نے پاکستان ہاکی پاسٹ اینڈ پریزنٹ کے نام سے ہاکی کی کتاب بھی لانچ کی ہے، جو پورے پاکستان میں گئی، پوری دنیا میں گئی، جس میں پاکستان ہاکی کا مکمل ریکارڈ ہے 1948 سے لے کر 2012 اولمپکس تک۔ اب نیکسٹ ایڈیشن میں ہم اگلا حصہ 2020 تک، ایونٹ بہت کم ہوئے ہیں، ہم وہ شامل کر دیں گے، لیکن 2012 اولمپکس تک کوئی سنگل ہٹ ایسی نہیں ہے کہ پاکستان ٹیم نے لگائی ہو اور وہ اس ریکارڈ کا حصہ نہ ہو۔ پھر ہمارا میگزین ہاکی جرنل کے نام سے شروع ہے، وہ بھی ہمارا پبلشنگ کے مرحلے میں ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ہاتھوں میں ہوگا، کوارٹرلی میگزین ہے۔ اس کے علاوہ ہم ہاکی لائبریری بنا رہے ہیں، جس میں پرنٹنگ کے مد میں، ڈیجیٹل مد میں سارا ریکارڈ پوری دنیا کی ہاکی کا موجود ہوگا، اور ساتھ ہی ہم اس کے میوزیم، ہاکی میوزیم، یہ دنیا کا پہلا ہاکی میوزیم اور ہاکی لائبریری ہوگی باقاعدہ، جو عام پبلک کے لیے بھی ہوگی، پلیئرز کے لیے تو خاص طور پہ ہوگی کہ وہ وہاں سے استفادہ حاصل کریں۔ اور اس میوزیم کی خاص بات یہ ہوگی کہ ہم درجہ بدرجہ، سال بسال اور لمحہ بلمحہ جو ہاکی ابتدا سے لے کر آج تک جس مقام تک پہنچی ہے، ہم اس کا پورا ایک منظرنامہ پیش کریں گے اس میوزیم کے اندر، کہ شروع میں ہاکی کیسے کھیلی جاتی تھی۔ مصر میں ابھی جب ایک دیوار دریافت ہوئی وہاں پر، تو اس سے یہ پتہ چلا کہ فرعون کے دور میں ہاکی سے ملتا جلتا ایک کھیل وہاں موجود تھا، اور اس کی تصویر اس دیوار پہ بنی ہوئی ہے، جس میں وہ 2 آدمیوں کو ہاکی سے بلی کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، تو وہ تصویر بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ تو اس ہم اس طرح کا میوزیم ہم بنانا چاہ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہاکی تو فرعونوں کا بھی شوق تھا؟ جی، فرعونوں کو بھی شوق تھا، لیکن بدقسمتی سے فرعون ساتھ ساتھ آج تک پہنچ گئے ہیں۔ اچھا، آپ نے جس طرح کہ بتایا کہ ایک دور تھا پاکستان کی جو ہاکی تھی 1948 کے بعد، کہ پاکستان کی ہاکی نے وہ اعزازات اپنے نام کیے جو کسی اور کو، مطلب ہمارے کھیل کو وہ نصیب نہیں ہوئے۔ تو پاکستان قومی ہاکی کا جو ہے نا، پاکستان کی جو ہاکی ہے وہ پاکستان کا قومی کھیل بھی ہے۔ تو اس ٹائم جو آپ صورتحال دیکھتے ہیں، تو آپ کی ماہرانہ نظر میں کیا آپ کی رائے ہے کہ پاکستان کی جو ہاکی ہے وہ اس ٹائم زوال پذیر ہو چکی ہے؟ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیے، آپ کی جب سمت درست نہ ہونا، تو جو کچھ بھی آپ کرنا چاہیں گے وہ کبھی نہیں کر سکیں گے۔ مثال کے طور پر میں گوجرا سے کراچی واپس جانا چاہوں اور بیٹھ جاؤں اس گاڑی میں جس نے اسلام آباد جانا ہو، تو میں ساری عمر کراچی نہیں پہنچ پاؤں گا۔ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے کام کی سمت درست نہیں ہے۔ دوسری جو وجہ اقربا پروری، ہم نوازنے پہ آتے ہیں تو یہ دیکھے بغیر کہ اس کی صلاحیت ہے نہیں ہے، یہ ہمارے کام کا ہے نہیں ہے، اسے نوازتے چلے جاتے ہیں۔ اور ایسے بہت سارے چہرے آپ کو پاکستان میں ہاکی کے حوالے سے نظر آئیں گے، جن میں صلاحیت 0 بھی نہیں، جن میں اہلیت 0% بھی نہیں، لیکن ان کو نوازا جاتا ہے۔ پھر بدعنوانی، آپ پیسہ ملتا ہے، آپ پیسے کو صحیح یوٹیلائز نہیں کرتے۔ اکیڈمیز ایک دور میں بنی تھی، اس اکیڈمیز کی ایک مثال دے کے آپ کو اس بات کو ختم کروں گا کہ ان اکیڈمیز میں سلسلہ یہ شروع کیا گیا کہ بچوں کو داخلہ 8ویں جماعت میں دلوایا گیا۔ ان بچوں کو جو BA کر چکے تھے، ان بچوں کو جو 12ویں جماعت پاس کر چکے تھے، اور اس میں ایک بچہ وہ بھی تھا جو MA کے پہلے سال میں موجود تھا، محض اس لیے کہ یہ دکھانا مقصد تھا کہ صاحب ہم بہت بڑی اکیڈمی چلا رہے ہیں اور اس اکیڈمی کو ہم فنانس کر رہے ہیں۔ تو ان اکیڈمیز کا حاصل کچھ نہیں کہ جس کی بنیاد
बदعنवानी, झूठ, अकरबा परवरी पर हो। नतीजा क्या हुआ, वो 6 माह में कोलैप्स कर गई सारी अकेडमीज। ये हमारा कारनामा है। तो हमें इन चीज़ों से जब तक नहीं बचेंगे तो फिर ज़ाहिर है हॉकी तो प्रमोट नहीं हो सकती। फिर तीसरी चीज़ जो आती है वो ये कि हमारा जो फेडरेशन का स्ट्रक्चर है, हमारा अपना ख्याल ये है कि हमने ये तजवीज़ भी दी थी कि उस स्ट्रक्चर को चेंज करें। देखिए, इंतज़ामी सलाहियत वाले लोग जब आपके पास मौजूद होंगे तब चीज़ें बेहतर सिमत में चलना शुरू होंगी। हमने ये कहा था कि फेडरेशन का स्ट्रक्चर टेक्नोक्रेट्स, स्पोर्ट्स साइंसेस और मार्केटिंग के लोगों पर मुश्तमिल बनाएं, ताकि ये लोग, देखिए टेक्नोक्रेट्स इंतज़ामी उमूर में माहिर होते हैं, स्पोर्ट्स साइंसेस खेलों की साइंस को समझते हैं, और मार्केटिंग के अफराद पैसा जमा करते हैं। ये 3 बुनियादी ज़रूरतें हमारी हैं। अब ना हमारे पास इंतज़ामी सलाहियत वाले लोग हैं, ना हमारे पास खेल की जो साइंस है उसको समझने वाले हैं मौजूद हैं, और ना ही हमारे पास मार्केटिंग का शोबा उस अंदाज से फाल है। नतीजा क्या होता है कि हम हर तीसरे रोज़ भीख मांगने खड़े हो जाते हैं कि जनाब हमारे पास पैसा ख़त्म हो गया, अब हमारे पास टूर के पैसे नहीं है। फेडरेशन, इवन ये कि यहाँ तक हुआ कि हमारे पास फेडरेशन में मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें तक के पैसे नहीं। अब कब तक आप लोगों से मांगते रहेंगे? आप दुनिया भर की स्पोर्ट्स का जायज़ा लें तो वहाँ छोटे छोटे क्लब, उनके पास इतना सरमाया होता है कि वो स्पॉन्सर करते हैं और खिलाड़ियों को ख़रीदते हैं, बाकायदा उनको पेमेंट करके, हैवी किस्म की पेमेंट करते हैं। और हमारे यहाँ जो हमारी कस्टोडियन फेडरेशन है, जब उसका ये हाल हो तो ये बड़ी बदकिस्मती की बात है। तो इसलिए दायरे खेल ने तो तबाह होना ही है। तो हमें इन सारी चीज़ों की तरफ तवज्जो देनी पड़ेगी ताकि हमारा कौमी खेल है और इस कौमी खेल को हमें बचाना चाहिए। बल्कि मैं एक जुमला कह दूं कि हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हमारी जितनी कौमी चीज़ें हैं उन सब के साथ, हर उस चीज़ के साथ खेल खेला गया कि जो कौमी सतह पर कौमी हैसियत रखती हैं। तो हॉकी के खेल के साथ भी बाकायदा खिलवाड़ किया गया। तो मेरा ख्याल है अब ये खिलवाड़ बंद होना चाहिए और इस खेल को खेल का दर्जा मिलना चाहिए। अगर पाकिस्तान की हॉकी में पैसा आ जाए, गवर्नमेंट पैसा खर्च करे, PHF का पैसा खर्च करे, तो क्या पाकिस्तान की हॉकी बेहतर हो सकती है? बेहतर पैसे से उस सूरत में हो सकती है कि जब आप इसका स्ट्रक्चर तब्दील करें, क्योंकि पैसा सही मद में फिर खर्च होगा। जब यही स्ट्रक्चर मौजूद होगा तो ऑटोमेटिकली ये पैसा अकबा परवरी में, बदعنवानी में और ऐसी जगहों पर खर्च होगा जिसका हासिल कुछ नहीं होता। इसकी एक मिसाल माजी करीब की देख लें। आपके पास जो टीम ऑस्ट्रेलिया भेजी गई, 1.5 माह का कैंप कनाडा में लगाया गया, उसका हासिल क्या था? जूनियर का कैंप लगाते हैं, जूनियर का कोई इवेंट दुनिया में मौजूद नहीं है, और आप 1.5 माह का वहाँ 1.5 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट थी, उसका हासिल कोई हो तो मुझे बताइए। बिल्कुल सही। तो जनाब, हमारे तो इस टाइम जो है वो प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। आपकी तजावीज़ जो हैं वो बहुत ही काबिल गौर हैं, और मैं हुकूमत पाकिस्तान से ये अपील करता हूँ कि जो तजावीज़ हमारे जो सीनियर जो हैं मेहमान हैं इन्होंने दी हैं, इनके ऊपर ज़रूर गौर किया जाए ताकि पाकिस्तान की हॉकी को बचाया जा सके, इसके मुस्तकबिल को बचाया जा सके, और जो हॉकी जो है खेल, जो पाकिस्तान का कौमी खेल है, इसको जो मज़ीद तरक्की दिलवाने के लिए और इसको एक मकाम पर पहुँचाने के लिए अपना रोल अदा किया जाए। एलीट स्पोर्ट के साथ मोहम्मद इमरान ज़िया को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।